لله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اما بعد۔ ناظرین کرام، پروگرام ستارہ حرم کے ساتھ آپ کا میزبان ڈاکٹر مسعود قاسم آپ کی خدمت میں حاضر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، الصحة والفراغ۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دو نعمتیں ایسی ہیں جن کے بارے میں اکثر لوگ اکثر اوقات میں ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں، غفلت میں رہتے ہیں، بھول کا شکار ہو جاتے ہیں، کم اہمیت دیتے ہیں، احساس اس کا نہیں رہتا۔ اس میں پہلی نعمت ہے الصحة، صحت۔ نمبر دو الفراغ، فرصت۔ ناظرین کرام، تندرستی ہزار نعمت ہے، عافیت کا ہونا ہزار نعمت ہے۔ سب سے بڑی اللہ رب العالمین کی یہ نعمت جو دنیا میں کسی کو دی گئی ہوتی ہے وہ صحت، سلامتی اور عافیت ہے، کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو ہاتھ بھی دیے، اس کے پاؤں بھی دیے، اس کو سننے کے لیے کان بھی دیے، اس کو بولنے کے لیے زبان اور ہونٹ بھی دیے۔ اور یہی بات ہے جو قرآن کریم میں بتائی گئی، الم نجعل له عینین ولسانا وشفتین۔ اللہ نے کتنی نعمت دی ہے، بڑی نعمت ہے کہ اپنی آنکھ سے دنیا کے ہر سین کا نظارہ کر سکتے ہیں۔ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے کہ جتنے اعضائے جسمانی دیے گئے ہیں، پارٹس آف باڈی جتنے بھی ہیں، اپنی مرضی کے مطابق جب چاہیں جیسے چاہیں ان سے جو کام لے لیں، یہ ہماری مرضی ہوتی ہے، یہ اللہ رب العالمین کی دی گئی سہولت ہے۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے چچا حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا، یا عباس یا عم النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اے عباس، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا، اکثر من الدعاء بالعافیہ، آپ کی جو اکثر دعا ہونی چاہیے، آپ اکثر جب اللہ کے آگے ہاتھ اٹھائیں، اللہ کے آگے التجا کریں، اللہ سے کچھ مانگیں، اکثر من الدعاء بالعافیہ، اللہ رب العالمین سے عافیت مانگا کریں۔ کیونکہ جو صحت ہے، عافیت ہے، سلامتی ہے، اس جیسی کوئی نعمت نہیں ہے۔ ناظرین کرام، دنیا میں کتنے ہی اب ایسے لوگ ہیں جنہیں ہم روزانہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، مساجد میں چیئرز پر نماز پڑھتے ہوئے، ہاسپٹلز میں پڑے ہوئے لوگوں کو دیکھتے ہیں، ان کے پاس صحت کی وہ نعمت نہیں ہے۔ اور جب صحت تھی اس وقت عبادت میں لذت تھی، لیکن جب مسجد میں چیئرز پر، کرسیوں پر، کاؤچ پر اور کسی ایسی جگہ پر پہنچ گئے جب وہ اپنے پارٹس آف باڈی وہ زمین پہ لگانے سے قاصر رہے، انہیں عبادت کی وہ لذت نہیں آتی جو ایک اس نمازی کو آتی ہے جو صحیح معنوں میں زمین پر ادائیگی کرتا ہے۔ کیوں؟ صحت، سلامتی، عافیت، یہ اصل چیز ہے جس کی بنا پر انسان صحیح معنوں میں عبادت کی لذت حاصل کرتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کو، اپنے چچا کو، ایک اور بات، ایک اور نصیحت کی۔ فرمایا، یا عباس یا عم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صل اللہ العافیت فی الدنیا والآخرہ، اے عباس، اللہ رب العالمین سے ہمیشہ عافیت مانگنی ہے، ہمیشہ سلامتی مانگنی ہے، صحت مانگنی ہے، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آخر وجہ کیا ہے؟ کیونکہ دنیا میں اللہ رب العالمین نے جو انسان کی تخلیق فرمائی ہے وہ در حقیقت عبادت کے لیے فرمائی۔ فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، کہ میں نے جن و انس کو تخلیق ہی صرف اپنی عبادت کے لیے کیا ہے۔ تو جب رب العالمین نے تخلیق ہی صرف عبادت کے لیے کیا تو عبادت ہی ہمارا ایکسس ہونا چاہیے، ہمارا فوکس، کنسنٹریشن صرف اسی عبادت پہ ہونی چاہیے کہ اس میں بہتری سے بہتری کس انداز میں لائی جا سکتی ہے۔ تو ناظرین کرام، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جلیل القدر صحابی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں،
کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نصیحتیں کی ہیں ان نصیحتوں کی بنا پر آپ آ کے یہ نصیحت کیا کرتے تھے، خذ من صحتک لسقمک ومن حیاتک لموتک، خذ من صحتک لسقمک، اپنی صحت کو غنیمت سمجھو اپنی بیماری آنے سے پہلے۔ ہمیں حقیقی بات ہے کہ جب تک صحت موجود ہے، جب تک یہ فرصت کے لمحات موجود ہیں، یہی صحت ہے تو فرصت بھی ہے۔ جب صحت نہیں ہے نہ فرصت رہے گی، نہ وقت بچے گا، نہ ہمیں اپنے اس شریعت کے مطابق جو احکامات ہیں ان کے مطابق کام کرنے کا پھر مزہ آئے گا۔ آج صحت ہے، سلامتی ہے، عافیت ہے، جسم کے اعضاء صحیح معنوں میں کام کر رہے ہیں، تو اس لیے اس چیز کو غنیمت سمجھنا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من سرہ ان یستجیب اللہ له عند الشدائد والکرب، کہ جو شخص یہ پسند کرتا ہے، جس شخص کو یہ بات بھلی لگتی ہے کہ وہ کیا کرے کہ اللہ رب العالمین مصیبتوں کے وقت، دکھوں کے وقت اس کی دعاؤں کو قبول کریں، اس کی التجاؤں کو قبول کریں، اس کو چاہیے کہ اللہ رب العالمین کو اپنے عام حالات میں، فرصت کے لمحات میں، اور جب اللہ رب العالمین نے ہر لحاظ سے اس کو فارغ البالی عطا کی ہے، اس کو چاہیے ان دنوں میں بھی پھر اللہ کو یاد رکھے۔ جب ان دنوں میں اللہ کو یاد رکھے گا تو اللہ رب العالمین اس کے مصیبت کے وقت میں، اس کے آلام اور دکھ کے وقت میں بھی اللہ اس کو یاد رکھیں گے۔ تو ہمیں ان دونوں اوقات کی، صحت کی، سلامتی کی اور فرصت کی قدر کرنی چاہیے۔ اللہ کریم ہمیں یہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروگرام ستارہ حرم کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ و ناصر۔